मुसलमानों का उरूज ये था कि खलीफा वक्त से सवाल कर दिया जाता था कि आपने ये कपड़ा कहाँ से लिया जिससे आपका सूट बन सका। ये मुसलमानों का उरूज था। आज मुसलमानों का ज़वाल है और सवाल उठाने वाला उठा लिया जाता है। जो भी इस वक्त के हुक्मरानों से सवाल करता है उसको ही सवाल बना दिया जाता है। सबसे पहले लाखों करोड़ों दरूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आले पाक पर और अहले बैत पर। जी नाज़रीन, मैंने आपके सामने एक छोटा सा मिसाल देकर आज के व्लॉग को शुरू किया है। उम्मीद है कि मैं बखैर व आफ़ियत रहूँगा, क्योंकि व्लॉग ऐसा है। सबसे पहले मैं एक ज़िक्र करना चाहता हूँ। हमारे एक दोस्त हैं सहाफ़ी लगारी साहब, ठीक है, ज़ईम लगारी। वो पिछले कुछ दिनों से लापता हैं और उनका कोई पता नहीं है कि वो किधर हैं, क्योंकि ना तो उनके ऊपर कोई FIR देकर किसी थाने में उनको बिठाया गया है, ना ही किसी अदालत में प्रोड्यूस किया गया है, ना ही वो अपने घर अभी तक वापस आ सके हैं। सबसे पहले मैं उनकी इस तरह की गिरफ़्तारी की मज़म्मत करता हूँ और दुआ गो हूँ कि अल्लाह तबारक ताला वो जहाँ भी हों खैर व आफ़ियत से हों, और उनकी फ़ैमिली बहुत परेशान होगी। यकीनन अल्लाह ताला उनकी फ़ैमिली के साथ उनको मिलाए, आमीन। अब आ जाएं, इंडिया कामयाब हो गया, पाकिस्तानी स्पेशली पंजाब पुलिस नाकाम हो गई। कल 8 फरवरी थी। 8 फरवरी को जितना ज़बरदस्त एहतजाज हर इलाके ने, हर ज़िले ने अपने तौर पर किया, और उसको मैंने जिस तरह से किया कि पंजाब पुलिस मुंह देखती रह गई और लोग फ्लैश रैलियां करके अपने घरों को वापस चले गए। मगर कुछ लीडरान के ऊपर FIRs हुई। ठीक है, लीडरान के ऊपर FIRs जो हैं वो जायज़ हैं कि होनी चाहिए लीडरान के ऊपर, और ये हैं भी इसी काबिल कि ये वर्कर्स को छोड़कर भाग जाते हैं, इसलिए इनके ऊपर FIRs होती हैं। ठीक है, होनी चाहिए। मगर बेगुनाह वर्कर्स और बेगुनाह सहाफ़ी जो सिर्फ हक और सच की बात बोलते हैं, उनके साथ जो जुल्म हो रहा है वो नहीं होना चाहिए। अल्लाह ताला इस पाकिस्तान को सही सिमत में डाले। अल्लाह तबारक ताला इस पाकिस्तान के हुक्मरानों को शऊर दे। अल्लाह तबारक ताला इस पाकिस्तान के हुक्मरानों को इंसाफ और पाकिस्तानियों के हक़ के खुद इरादारियत इनके ऊपर अमल करने की इनको तौफ़ीक अता फ़रमाए, और पाकिस्तान की अदलिया निज़ाम इंसाफ को इंसाफ मुहैया करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। ये आज की मेरी दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला पाकिस्तानी अदलिया को इंसाफ देने की तौफ़ीक अता फ़रमाए, और जितने भी बेगुनाह कैदी हैं, जितने भी बेगुनाह कैदी हैं, जितने भी बेगुनाह कैदी हैं, चाहे उसमें इमरान खान हो, चाहे कोई मुस्लिम लीग नून का हो, चाहे कोई पीपल्स पार्टी का हो, कोई TLP का हो, कोई PTI का हो, कोई किसी भी जमात का हो, बेगुनाह कैदी हो, या वो किसी जमात का ना भी हो मगर वो हो बेगुनाह कैदी, अल्लाह तबारक व तआला उसकी रिहाई बिल खैर अता फ़रमाए। अल्लाह ताला उसको रिहाई अता फ़रमाए। कैद में जाना कोई गुनाह भी नहीं है, क्योंकि हमारे पैगंबर जो हैं वो भी कैद में रह चुके हैं, इसलिए ये कोई माथे पर कलंक नहीं है। अगर वो बेगुनाह है तो, गुनाह किया है तो अल्लाह तबारक ताला ने उसको सज़ा देने का हुक्म दिया है, तो उसको वो सज़ा ज़रूर मिले। बाकी मैंने कहा इंडिया कामयाब हो गया, पंजाब पुलिस नाकाम हो गई। किस तरह से हो गई कि पहले पंजाब पुलिस ने गिरफ़्तारियाँ की और अच्छी खासी गिरफ़्तारियाँ की गई, अच्छी खासी गिरफ़्तारियाँ की गई। वर्कर्स के घरों में रात को आके, रात को 12 बजे के बाद 4 बजे से पहले का टाइम रखते हैं। ये इनका एक आइडियल टाइम होता है जिसमें हर कोई सो रहा होता है अपने अपने घरों में,
اس وقت ریڈز ہوتی ہیں اور ورکرز کو اٹھا لیا جاتا ہے، اور ورکرز کو اٹھایا گیا، ورکرز میں خوف و ہراس پھیلایا گیا۔ اس کے باوجود پورے پاکستان میں فلیش ریلیاں نکلیں، اور ان فلیش ریلیوں نے حکومت کو بکلاہٹ کا شکار کر دیا۔ اور جہاں پر فلیش ریلیاں نہیں نکال سکے، وہاں سے انہوں نے گیسی غباروں کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈوں کو ہوا میں بلند کر دیا، اور وہ بھی ایک حسین منظر تھا، پورے سوشل میڈیا پر موجود ہے۔ اور ان گیسی غباروں کو پکڑنے میں، گرفتار کرنے میں انڈیا کی حکومت جو ہے وہ کامیاب ہو گئی۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا ایک ان کی ویڈیو سوشل میڈیا پر بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے کہ وہ کہہ رہی ہیں کہ جی یہ ہم نے جھنڈے پکڑے ہیں، یہ پاکستان سے آئے ہیں، مگر گھبرانے کی بات نہیں ہے، یہ جھنڈے ہیں، اس کے ساتھ یہ غبارے ہیں اور کچھ نہیں ہے۔ اس لیے وہ اپنی عوام کو اور اپنی فوج کو، اپنے اداروں کو وہ یہ کہہ رہے ہیں، وہ جو ان کی پولیس ہے انڈیا کی، یا پولیس ہے یا فورس ہے، کوئی بھی فورس ہے جس نے وہ جھنڈے پکڑے ہوئے ہیں، NA میرے خیال سے 64 ہے، اور PP 32 کے جھنڈے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے۔ اور یہ NA کا جو امیدوار تھا جس نے یہ چھوڑے ہیں، اور جس نے یہ PP کا امیدوار تھا جس نے یہ چھوڑے ہیں، وہ اس وقت پاپولر ہے اور زیر بحث ہے کہ اس بندے نے بہت اچھا کام کیا۔ اچھا، مسئلہ یہ نہیں ہے کہ صرف پاکستان میں ریلیاں نکلی ہیں، پوری دنیا میں جہاں جہاں پاکستانی تھے وہاں وہاں کل اور آج، کیونکہ کہیں پر کل 8 فروری تھی، کہیں پر کل تھا احتجاج، کہیں پر آج احتجاج تھا، کہیں پر پرسوں احتجاج تھا، وہ مختلف دنوں میں انہوں نے احتجاج رکھا ہوا تھا، اور اس احتجاج کے دوران پوری دنیا میں احتجاج ہوا، سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے۔ میں اس ولاگ بنانے کا مقصد کیا ہے؟ سب سے پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ ایک وہ وقت تھا جو مسلمانوں کا عروج تھا، اس عروج کے ٹائم پر خلیفہ وقت سے جو پورے مسلمانوں کا، پوری دنیا کے مسلمانوں کا ایک خلیفہ ہوتا تھا۔ یہ تو ایک چھوٹا سا ملک ہے، اس ایک خلیفہ سے، کیونکہ جو کپڑا بیت المال سے یا خزانے سے ملا تھا، اس کپڑے سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو جلیل القدر صحابی اور جلیل القدر تلوار باز اور جلیل القدر خلیفہ ثابت ہوئے ہیں، جنہوں نے کئی ہزار ایکڑ زمینیں جو ہیں وہ کئی 100 کلومیٹر، کئی ہزار کلومیٹر علاقے جو ہیں وہ فتح کیے۔ ان سے ایک عام شخص اٹھ کر سوال کرتا ہے کہ اے خلیفہ وقت، آپ کا سوٹ ایک اس کپڑے سے نہیں بن سکتا جس کپڑے سے یہ جو کپڑا بیت المال سے یا خزانے سے ملا ہے۔ وہ قاضی کے پاس سوال لے کر آتا ہے، تو خلیفہ وقت یہ نہیں کہتا کہ تم کون ہوتے ہو پوچھنے والے۔ خلیفہ وقت کہتا ہے ہاں قاضی صاحب، بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں، میرا ایک اس کپڑے سے سوٹ نہیں بنتا، میرے صاحبزادے نے مجھے اپنا کپڑا دیا اور ان دونوں کے کپڑا ملنے سے میرا سوٹ بن گیا، اس لیے۔ اور انہوں نے غصہ نہیں کیا، جواب دیا۔ مگر آج جو سوال کرتا ہے وہ اٹھا لیا جاتا ہے، جو بھی سوال کرنے کی جسارت کرتا ہے وہ خود سوال بن جاتا ہے۔ میرا دین یہ نہیں کہتا، میرا دین اس طرح کی اجازت نہیں دیتا، میرے ملک کے قوانین اس چیز کی اجازت نہیں دیتے، مگر یہ سب کچھ میرے ملک میں ہو رہا ہے، میرے دین کے اندر ہو رہا ہے۔ معذرت چاہتا ہوں، ابھی بھی ہوش کے ناخن لیں، عمران خان نے 2 خط لکھ دیے ہیں، تیسرا خط بھی تیار ہے، وہ خط بھی اس کا باہر آنے والا ہے۔ دوریاں نہ پیدا کریں، نزدیکیاں پیدا کریں۔ میرے آقا کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، اور میرے اللہ کا
فرمان ہے، حکم ہے کہ دو لڑے ہوں میں صلح کرواؤ، تو خدا را جو یہ کر سکتے ہیں ان سے دست بستہ درخواست ہے کہ وہ صلح کی طرف جائیں، نہ کہ لڑائی کی طرف۔ آپ دیکھتے رہیں وائس آف پاکستانی، یہ آپ کا اپنا چینل ہے۔ میں ہوں محمد راشد اقبال قادری، اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔